बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो है इंसान। इंसान किस लुगत की या किस ज़ुबान की लफ्ज़ हैं, तो इसको अगर हम समझें तो ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। अरबी ज़बान की डिक्शनरी में अगर हम देखें तो ये निस्यान या उन्स से बना होता है, या इसका मादा निस्यान या उन्स है। अगर निस्यान है तो इसका माना है बोलने वाला, उससे चीज़ भूल जाता है, जैसे आदम अलैहिस्सलाम से बोल चुका था जन्नत में एक मेवा न खाने का। और दूसरा माना अगर हम ले ले तो अरबी में इंसान का माना है मोहब्बत उन्स, यानी वो लोगों से प्यार करेगा, मोहब्बत करेगा, वो नफरत नहीं फैलाएगा, न किसी से नफरत करेगा, चाहे वो जो भी हो इंसान, चाहे जो काफिर क्यों ना हो। तो अगर वो उन्स है, उसमें अपनाइयत है, इसमें मोहब्बत है, इसमें उनसियत है, इससे किसी को कोई तकलीफ नहीं पहुंचता, इससे कोई नहीं डरता, उससे को देकर आपका बाल कड़ा नहीं होते, यानी आपसे वो मुतमईन होगा कि इंसान मुझे तकलीफ या जरर या कोई और चीज मुझे नहीं पहुंचाएगा। नो इस पीछे अगर हम आए, नो इंसान की असल तौहीद है, यानी इंसान में ये है कि वो इसमें तौहीद हो, इसमें यकसोई हो, इसका आज और आने वाला कल एक हो, उसका कवल और अमल एक हो, उसका जबान और दिल का रास्ता एक हो, उसका मजबूत यानी कोने में और मैदान में बात करने का तर्ज एक हो, वो दुगलापन का शिकार न हो। नंबर 2, इंसान खैरख्वाह हो, इंसान अपने खैरख्वाह भी हो, लेकिन अपने खैरख्वाही के साथ दूसरे इंसानों का भी खैरख्वाह हो। हत्ता कि यहाँ तक कि हमारे इस्लाम भी यही बताता है कि इंसान जानवर पर भी जुल्म न करे, इंसान जानवर पर भी इतना बोझ डाले जितना वो उठा सकता है। तीसरी, इंसान में नज़म हो, वो भेड़ बकरियों की तरह न चले, उसके चाल चलन, उसके जिंदगी का गुजरना और इसका जिंदगी चलना और कोई काम करना वो नज़म और इमामत और खिलाफत के मुताबिक हो, इसमें नज़म हो। मुआवनत भी हो, वो ऐसा ना हो को दूसरों की पाँव से पकड़ कर घसीटे, बल्कि दूसरे को मुआवनत करे, दूसरों को प्रोटेक्ट करे, दूसरों को तहफ़्फ़ुज़ दे, दूसरों के साथ हमदर्दी का इजहार करे, इसके गम और खुशी में शरीक हो जाए। और दूसरी बात ये कि मुआवनत यानी जितनी उससे हो सके अब अपने दूसरे इंसान भाई का वो उसके साथ मुआवनत करने जितना उसके बस में हो। मिसाल के तौर पर नंबर 4, तबीयत व फितरत। तब इसकी चाप को कहते हैं, ये जो हमारा स्ट्रक्चर अल्लाह ने बनाया है इसको तबीयत कहते हैं अरबी में। और फितरत ये जो हमारी खसूसियात स्ट्रक्चर के साथ जुड़े हुए हैं, हमारी खसूसियात, हमारी खवास खसूसियात की जो हमारी स्ट्रक्चर या बॉडी के साथ ताल्लुक हैं उसको फितरत कहते हैं। आगे आए तो इंसान की तख्लीक किस चीज़ से है। नंबर 2, इंसान का मकाम क्या है, और नंबर 3, इंसान की फितरत क्या है। नंबर 4, इंसान इस दुनिया में क्यों आया है। ये 4 सवालात के हम जवाब देंगे कुरान और सुन्नत से। अगर हम देखें इंसान की तख्लीक के बारे में, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, सूरतुल मोमिनून आयत नंबर 12, वलक़द खलक़नल इंसान मिन सलालतिम मिन तीन। अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं कि इंसान की तख्लीक मैंने मट्टी के खलासे से किया है। फिर इंसान की तख्लीक हमने मट्टी से के खलासे से किया है, जैसे कि मट्टी में सुर्ख रंग, बोरा रंग और काला रंग, सफ़ेद रंग और हर किस्म के रंगे मौजूद हैं। तो इसी तरह इंसान की तख्लीक में आप इंसानों में जाए, इंसान में काले भी होंगे, बोरे भी होंगे, गोरे भी होंगे, सफ़ेद भी होंगे और किस्म किस्म रंग के लोग आपको नज़र आएंगे। ये मट्टी की जो खसूसियात है ये उसमें ज़ाहिर हो चुके हैं। फिर इंसान की जो तख्लीक है ये 2 चीज़ों का जोड़ा है। अगर जिस्म और रूह मिल जाए तो इसको इंसान कहते हैं। न सिर्फ रूह को इंसान कहते हैं, न सिर्फ जिस्म को कहते हैं, यानी अगर जिस्म में रूह डाली जाए तो फिर उसको इंसान कहते हैं, वरना वैसे रूह तो आलम अरवाह में रूह है, उसको इंसान ही कहते हैं। और जैसे जिस्म से फिर रूह निकल जाए
تو پھر وہ پھر خالی ڈھانچہ پڑا ہوتا ہے، ڈیڈ باڈی ہوتی، تو پھر اس کو ہم اپنی ترتیب سے وہ دفن کرتے۔ انسان کا مقام کیا ہے؟ مکرم ہے، محترم ہے، اور فرشتوں نے اس کو سجدہ کیا ہے، وجہ کیا ہے۔ تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسان اشرف المخلوقات، اشرف المخلوقات سورۃ الاسراء آیت نمبر 70 میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَرَمْنَا بَنِي آدَمَ، سورۃ الاسراء آیت 70، بنی آدم کو ہم نے مکرم بنایا ہے، محترم بنایا ہے، یعنی انسان محترم ہے، عزت مند ہے، فرشتوں سے اس کا مرتبہ اونچا ہے۔ پھر دوسری آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ اجمعون، سورۃ الحجر آیت نمبر 30 یعنی 30ویں آیت میں اللہ فرماتا ہے کہ فرشتوں نے انسان کو سجدہ کیا۔ فرشتے نورانی مخلوق ہیں اور اس سے گناہ سرزد نہیں ہوتی، تو اتنا پاک مخلوق اگر انسان کو سجدہ کرے تو یہاں سے انسان کی اشرف المخلوقات سمجھ آ جاتی ہے کہ انسان سب سے ان کائنات میں محترم و مکرم ہے۔ انسان کی فطرت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سورۃ النساء آیت نمبر 28 یعنی 28 آیت میں فرماتے ہیں وَخُلِقَ الْإِنسَانَ ضَعِيفًا، انسان کی فطرت میں ہے کہ وہ کمزور ہے، وہ ضعیف ہے، اس کو ایک دست آئے، اس کو کائے آئے تو پھر وہ چل نہیں سکتا، اس کی ٹانگ ٹوٹ جائے تو وہ چل نہیں سکتا، وہ پھر نہیں سکتا، اس پہ دورہ مرگی کا آ جائے تو اس کے پاؤں اور ہاتھ اور کوئی چیز بھی کام نہیں کرتا۔ تو انسان اتنا کمزور ہے کہ اس کو ایک سیکنڈ نہیں لگتا اس کو خراب کرنے میں، اتنا کمزور ہے۔ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ان الانسان خلق ہلوغا، یہ سورۃ المعارج آیت نمبر 19 آیت میں فرماتے ہیں کہ انسان جلد باز ہے، جلد بازی کرتا ہے، پشتوں میں اس کو ہم بیڑا کہتے ہیں، بیڑا کرتا ہے، جلدی کرتا ہے۔ انسان کو کیوں پیدا کیا گیا؟ تو اس کے بارے اگر ہم قرآن سے رہنمائی لے تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سورۃ الذاریات، سورۃ الذاریات وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں سورۃ الذاریات آیات 56 میں فرماتے ہیں، یعنی 56 آیات میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ انسان کا مقصد یہ ہے کہ وہ میرے غلامی کرے، وہ میرا نائب ہو، وہ میرا خلیفہ ہو، جو میں کہوں ان پہ چلے، جو ہدایت میں دو، جو سافٹ ویئر میں اس میں انسٹال کر دو بس وہی کام کرے، جیسے لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر۔ اس کا اپنا نہ سر ہے نہ مال ہے، نہ زر ہے، نہ جو کچھ بھی انسان کے ساتھ ہے وہ اس کا اپنا نہیں ہے، وہ کسی کا دیا ہوا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بنایا، اللہ تعالیٰ نے مقام دی، اللہ تعالیٰ نے فطرت بتا دی، اور اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہے، روح میں اس میں ڈالا ہے، جسم بھی اس نے بنایا ہے، تو اس کا مقصد کیا ہے کہ اتنا مراحل سے گزر کر پھر کیا ہے، پھر اللہ تعالیٰ کی غلامی اختیار کرنا ہے، کہ وہ اللہ تعالیٰ کا غلام ہوگا، وہ اللہ کا نائب ہوگا، وہ اللہ کا خلیفہ ہوگا۔ تو ہم اس کو لمبا نہیں جاتے، تو پھر ہم انسانیت کی تقوی کیا ہیں یا انسانی تقوی کیا ہے؟ کافر اور مسلمان کی بات بعد میں ہے، اس دوسری ویڈیو میں اس کو بیان کریں گے، لیکن کافر انسان دونوں اگر انسان ہے تو اس کی تقوی کیا ہے؟ وہ سچ بولے گا، جھوٹ نہیں بولے گا، جھوٹ بولے گا تو انسانیت سے نکل جائے گا، وہ وعدہ پورا کرے گا، اگر وعدہ پورا نہ کرے، وعدہ خلافی کرے یا وعدہ کھائے تو وعدہ اپنے پیٹ پہ کھائے یا وعدہ پورا نہ کرے تو پھر اس کو رات گئی بات گئی، اس طرح باتیں کرے تو انسانیت کے دوسرے درجے سے نکل گئی۔ امانت دار ہونا یعنی انسانیت کی تقوی ہیں، چاہے کافر ہیں چاہے مومن ہیں، وہ امانت دار ہو، نہ کہ خیانت، وہ خیانت نہیں، اگر خیانت کرے گا امانت میں تو پھر وہ چاہے وہ اپنی ذات کے لیے غلامی میں خیانت کرے گا،
انا ربکم الاعلی، فرعون نے جو کہا تو اس نے خیانت کی ہے۔ اگر وہ اپنی جان میں، مال میں یا دوسرے کی جان و مال میں خیانت کرتا ہے تو پھر وہ امانت دار نہیں ہے، وہ خیانت دار ہے، تو پھر وہ انسانیت سے نکل جاتا ہے، وہ پھر درندہ بن جاتا ہے۔ دوسری بات، چوتھی بات، اس میں یکسو ہونا، توحید ہونا چاہیے، یعنی وہ جو کہے وہی کرے، جو آج ہو کل وہی ہو، جو آج ہیں پرسوں وہی ہو، پرسوں وہی ہو، جو جس نے آج بات کی ہے کل وہی بات کرے، جو پہلے بات کرے پہلے سوچے۔ اسی طرح اس میں یکسوئی ہو، توحید ہو، ایسا نہ ہو کہ وہ تضادات کا مجموعہ ہو، اس کی آج کی بات کل کی بات اس کی تردید کرے، اس کی آج کی شخصیت کل کی شخصیت اس کی تردید کرے، ایسا نہ ہو۔ اور پانچواں، گالم گلوچ بھی نہ دے اور جھگڑا نہ کرے، فساد فی الارض بھی نہ کرے اور گالم گلوچ بھی نہ کرے۔ یہ چار تقریباً حدیث میں آ چکے ہیں۔ اس کا خلاصہ میں نے بتایا کہ انسان کا تقوی یہ ہے کہ وہ سچ بولے، وعدہ پورا کرے، امانت دار ہو، اس میں توحید یکسوئی ہو اور گالم گلوچ اور جھگڑا سے پرہیز کرے، تو پھر وہ انسان ہے۔ اس کے بعد ہم پھر تقسیم کریں گے، انسان اگر اللہ پر انکار کرے تو کافر ہے، اگر اللہ کو مانے تو مومن ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔